جی ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں 24/7 نیوز، ہمارے ساتھ موجود ہے محمد عنبر کوٹ ادو سے. جی عنبر، کیا تفصیلات ہے بتائیے گا. جی بالکل، چوک سرور شہید چک نمبر 502 میں 18 سالہ شگفتہ نامی لڑکی قتل. شگفتہ کو اس کے قریبی رشتہ دار تنویر نامی شخص نے فائرنگ کر کے قتل کیا اور موقع سے فرار ہو گیا. ڈی ایس پی اعجاز بخاری اور تھانہ سرور شہید پولیس موقع پر پہنچ گئی. لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کیا گیا ہے. ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں. محمد عامر، 24/7 نیوز، بہت شکریہ.